तू रहीम है, तू करीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम दुआ के ताल्लुक से पढ़ेंगे कि दुआ क्या है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुआ करो, दुआ तकदीर को रद्द कर देती है। और एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तकदीर नहीं बदल सकती मगर दुआ से, और उम्र में ज्यादती नहीं हो सकती मगर नेकी से। और एक रिवायत में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ जो है वो इबादत का मगज है। मगज किसे कहते हैं? गुर्दे को कहते हैं। तो दुआ क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत को वो बंदा बहुत पसंद है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ मांगता है ना। अल्लाह रब्बुल इज्जत से सवाल करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत से तलब करता है। क्यों? अल्लाह रब्बुल इज्जत खालिक है, मालिक है, रब्बे कायनात है। जैसे कोई माँ होती है ना, और उस माँ का बच्चा, छोटा बच्चा है, अपनी माँ के हाथ के बने हुए चावल नहीं खाता, दाल चावल, अपनी माँ के बनी हुई हाथ की खिचड़ी उसको पसंद नहीं आती, लेकिन पड़ोस में जाए ना तो उनके दाल चावल खा ले उनके घर पे, लेकिन अपने घर पे अपनी माँ की हाथ के ना खाए तो माँ नाराजगी दिखाती है कि मैं बनाती हूँ तो नहीं खाते हो, और पड़ोस वाली बनाती है वो आंटी तो तुम बराबर खा लेते हो, छोटा बच्चा है। तो माँ चाहती है कि बच्चा मुझसे मांगे, मुझसे कहे, मेरे हाथ की बनी हुई चीजों को खाए। समझ रहे? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी नाराज हो जाते हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम मुझसे नहीं मांगते हो ना तो मैं नाराज हो जाता हूँ। लेकिन आज हमारा मामला अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगने का, यानी अल्लाह पर यकीन और भरोसा और एतमाद है ना, कितना कमजोर है हमारा। एक रिवायत में आता है कि जो बंदा दुआ मांगता है तो उसकी मतलब वो 3 दर्जे हैं, यानी या तो उसकी दुआ कबूल हो जाती है, या तो अगर वो कबूल नहीं हुई है, उसमें कोई मसलहत है कबूल नहीं होने में, तो अल्लाह उसके बदले में हमारे ऊपर, उस दुआ के बदले से हमारे ऊपर कोई ऐसी बला और मुसीबत है उसको अल्लाह टाल देते हैं। और तीसरा जो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके साथ मामला करते हैं, या तो रोजे कियामत बंदे को ऐसा बदला मिलेगा कि रोजे कियामत के दिन जब बंदे को अल्लाह रब्बुल इज्जत कहेंगे कि ये तेरे लिए है ये जन्नत और ये जन्नत की आराइशें, तो बंदा जब उसे देखेगा तो कहेगा लपाक मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं था, आपने इतना खूबसूरत मुझे जन्नत दी और इतना प्यारा मकाम दिया। तो अल्लाह फरमाएंगे कि तू याद कर, तूने फला मौके पे दुआ मांगी थी और फला मौके पे भी दुआ मांगी थी और फला मौके पे दुआ मांगी थी, मैंने तेरी दुआ कबूल नहीं की ना, ये उसका बदला है। सुभान अल्लाह। समझ रहे? ये उसका बदला है जो मैंने तुझे दिया है। तो कितनी सोचने वाली बात है कि दुआ जो है वो तकदीर को भी बदल देती है, दुआ इबादत का मगज है। और दुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत को, वो बंदा जो दुआ करता है वो कभी नुकसान और खसारे में नहीं होता। कि रोज़े क़यामत वो बंदा सोचेगा कि काश मेरी दुनिया में कोई दुआ कबूल नहीं होती। आज हम क्या सोचते हैं कि मेरी सारी दुआएं कबूल हो जाए, मेरे पास खूब माल हो जाए। दुआ मांगना, दुआ में दुनिया की तलब करना मना नहीं है, दुनिया आखिरत दोनों की भलाई हमारे नबी ने हमें मांगनी सिखलाई है। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम, यानी दुनिया की भी भलाई और आखिरत की भी भलाई। लेकिन अगर ना मिली तो बंदा नाउमीद हो जाता है कि मैंने इतने वजीफे किए, मैंने इतनी दुआएं मांगी और मुझे तो दिया ही नहीं अल्लाह ताला ने। और ये जुमला अपनी जुबान से निकालता है, और जब ये जुमला अपनी जुबान से निकालता है ना कि अल्लाह मेरी सुनता ही नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि जा मैं तेरी सुनूंगा ही नहीं। अल्लाह, हम किसके बंदे हैं? अल्लाह के। जो बंदा अगर किसी बच्चे को बुखार या सर्दी हो जाए, उसकी माँ उसे कड़वी दवाएं पिलाए, तो बच्चा कहता अम्मा मुझे नहीं पीनी, माँ कहती नहीं पीनी पड़ेगी, वो भागने लगता तो माँ उसको पकड़ती है, उसको अपने पैरों में जकड़ती है, उसकी गर्दन को पकड़ के उसके मुंह को खोलती है और उसके मुंह में नाक बंद करके दवा डालती है ताकि वो पी ले। समझ रहे? क्यों? क्योंकि माँ चाहती इसका भला हो जाए।
ہمیں لگتا ہے یہ دنیا ہی سب کچھ ہے، لیکن یہ دنیا تو فانی ہے، ختم ہو جائے گی. آج ہماری سانسیں چل رہی ہیں، نیکسٹ سانس ہماری ہے نہیں، ہم نہیں جانتے. تو یہ دنیا سب کچھ نہیں ہے. ہمیشہ رہنے والی زندگی آخرت کی زندگی ہے، ہمیشہ رہنے والی زندگی قیامت کی زندگی ہے. ہمارے مانگنے میں کمی ہے، اس کے دینے میں کمی نہیں ہے. وہ تو دینے کے لیے تیار ہے، وہ دینے کے لیے تیار ہے. ہمارے مانگنے میں کمی ہے. دنیا کا معاملہ، دنیا والوں کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر ہم جاتے ہیں کسی کے پاس کچھ مانگنے کے لیے، اگر یا ہمارا کوئی اپنا ہوتا ہے تو کہتا ہے کہ تجھے ضرورت ہو نا میرے پاس آنا، میں ہوں نا. ہمارا کوئی قریبی ہو، ہمارے چچا ہوں، ہمارے بڑے ابا ہوں، ہماری پھوپھی ہو، تو کہہ کہ میں ہوں نا، جو بھی چیز کی ضرورت ہو، کوئی بھی ایسا اپنا دوست ہو کہ میں ہوں نا، تجھے کوئی بھی چیز کی ضرورت ہو تو میرے پاس بے جھجک آنا، مجھ سے مانگ لینا. اور بندہ اگر اس کے پاس ایک بار جائے اپنی ضرورت کو لے کے تو وہ اسے دیتا ہے، 2 بار جائے دیتا ہے، تیسری بار وہ کہتا ہے اپنے گھر والوں کو کہہ دو میں گھر پہ نہیں ہوں. اس کا تو روز کا ہو گیا ہے، سمجھ رہے؟ یہاں دنیا والے 1 بار دیں گے، 2 بار دیں گے، 3 بار دیں گے اور پھر پیچھے ہٹنے لگیں گے. لیکن رب کائنات فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے مانگو میں دوں گا، تم نہیں مانگتے تو میں ناراض ہو جاتا ہوں، میں ناراض ہو جاتا ہوں. ایک مرتبہ ایک نابینا شخص کعبے کا طواف کر رہا تھا، اندھا تھا، نابینا تھا، اور طواف کرتے کرتے وہ اللہ سے کہہ رہا تھا کہ اللہ مجھے آنکھیں دے دے، اللہ مجھے آنکھ کی روشنی دے دے نا، اللہ مجھے آنکھ کی روشنی دے دے نا اللہ پاک. تو وہ اللہ پاک سے دعا کر رہا تھا. اور حجاج بن یوسف، آپ نے نام سنا ہوگا، بہت ظالم اپنے دور میں گزرا ہے. نمازی تو تھا لیکن یہ کہ اس کو غصہ بہت تھی، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اس کے شان کے خلاف یا اس کے مزاج کے خلاف کوئی بات ہوتی تو ان کو قتل کروا دیتا تھا. کئی صحابہ کو بھی حجاج بن یوسف نے جو ہے شہید کیا ہے. اللہ رب العزت حجاج بن یوسف نے قرآن میں زبر زیر پیش بھی لگایا ہے. جو آج ہم قرآن پڑھتے اتنی آسانی اور سہولت سے، وہ حجاج بن یوسف نے لگایا ہے. تو پتہ نہیں اللہ رب العزت کا معاملہ اور اس کا معاملہ ہے، اللہ رب العزت کو شاید رحم آ جائے اس پر، ورنہ وہ ظالم تھا اپنے وقت کا. بہت بڑا واقعہ ہے وہ تو، مختصر ایک الگ ٹاپک ہے اس کا. مختصر یہ کہ حجاج بن یوسف سن رہا تھا تو اس کو رکایا تیسرے طواف پہ اور کہا کہ تجھے معلوم ہے میں کون ہوں؟ تو کہا کون ہے؟ کہا میں حجاج بن یوسف ہوں. تو وہ ڈر گیا، چونکہ اس کی جو ہے سختی مشہور تھی. تو کہا کہ تو نے 3 چکر لگائے ہیں اور میں سن رہا ہوں تو مستقل کہہ رہا ہے کہ میری آنکھیں دے دے، میری آنکھیں دے دے. اگر 7ویں چکر میں تیری آنکھ کی روشنی نہیں آئی نا تو میں تجھے قتل کر دوں گا. اب اس نے جو اللہ کے سامنے گڑ گڑانا شروع کیا اور رونا شروع کیا کہ اللہ آج میری جان خطرے میں، مجھے بچا لے، یا اللہ میری جان خطرے میں، مجھے بچا لے، مجھے آنکھ کی روشنی دے دے میرے مالک. اور وہ رونے لگا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے لگا. 7واں چکر اس کا پورا ہوا ہی تھا کہ اس کی آنکھ کی روشنی واپس آ گئی. سبحان اللہ. سمجھ؟ تو بتانے کا مقصد یہ کہ ہم نے جو مانگنے کے آداب ہیں، جیسے عاجزی کرنا، جس طرح غلامی ظاہر کرنا، ویسے ہم نے مانگی نہیں. بسا اوقات ہمارا کھانا حرام، ہمارا پینا حرام، اور ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں. تو بتاؤ جب ہمارے پیٹ میں حرام لقمہ جا رہا ہے اور ہم دعا کریں گے تو ہماری دعائیں قبول ہوگی؟ نہیں ہوگی. تو ہم اپنے کھانے پینے کا بھی خیال رکھیں، کہیں ہم سودی مال تو نہیں کھا رہے، کہیں ہم انٹرسٹ کا مال تو نہیں کھا رہے، کہیں ہم کوئی غلط طریقے سے بزنس کر کے تو نہیں کھا رہے. حرام مال ہے نا، تحقیق کریں ہم علماء سے کہ حرام مال کسے کہتے ہیں. تو ہم دیکھیں کہ کہیں ہم اس طرح سے حرام مال تو ہمارے پیٹ میں نہیں جا رہا اور ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، اور ہم کہہ رہے کہ ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی ہے، ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی ہے. تو یہ دعا جو ہے نا، یہ اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے کہ بندہ مانگے. عبادت کا مغز کہا. آج ہم نے نمازیں پڑھ لی لیکن دعا ہی نہیں مانگ رہے. جو اصل ہے، ظاہر تو پڑھ لیا لیکن جو گودا ہے، جو اصل ہے، جو مغز ہے، وہی چھوڑ دیا. اللہ کے نبی کہہ رہے عبادت کا مغز ہے. ہر فرض نماز کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہے. جانتے ہو آپ لوگ دعاؤں کے قبولیت کے اوقات آتے ہیں کتابوں میں، اس میں ہر فرض نماز کے بعد بھی ہے.
آج ہم نے مانگنا چھوڑ دیا ہے نا. غلامی اللہ کو جس طرح دکھانی چاہیے، جس طرح بندے بن کے دکھانا چاہیے، وہ بندے بن کر نہیں دکھا رہے. اور ہم اللہ سے کہتے ہیں اللہ ہماری سنتا ہی نہیں ہے. اللہ اپنے بندوں کے لیے بہتر چاہتا ہے. بس اوقات اللہ چاہتا ہے میرا بندہ مجھ سے مانگتا رہے، میرے سامنے روتا رہے. اللہ کو پیار آتا ہے بندے پر جب بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے. ہم اللہ کی طرف توجہ کریں، اس سے مانگیں. اللہ کی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ اللہ سے زیادہ پیار کرنے والا کوئی نہیں. وہی ہمارا خالق ہے اور وہی دعاؤں کو سننے والا ہے، وہی عطا کرنے والا ہے. تو انشاءاللہ